जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काशिफ खान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल काशिफ खान क्राइम इन्वेस्टिगेटर। उम्मीद करता हूं तमाम व्यूवर्स खैरियत से होंगे। आज की ताज़ा सूरत हाल जो तमाम दिन अदालत के हवाले से रही है या फिर सियासी पार्टियों के हवाले से, चाहे वो इमरान खान हो, उनकी क्या आज मसरूफियात रहीं और क्या अपडेट्स हुई, और इसके अलावा जो PMLN की तरफ से जो अपडेट्स हैं वो भी आपके सामने बयान करूँगा। नवाज़ शरीफ नाज़रीन, जिनकी जो है वापसी पाकिस्तानी सियासत में एंट्री हो चुकी है और उन्होंने बड़ी दबंग एंट्री डाली है और सबको खरी खरी सुना दी हैं, उसका अहवाल आपके सामने बयान करूँगा। और इसके अलावा राना सनाउल्लाह, उनका जो बहुत ख़तरनाक खदशात के साथ भरपूर जो स्टेटमेंट्स आई हैं, उसके कुछ नुकात आपके सामने पेश करूँगा। नाज़रीन, सबसे पहले मैं बात करता हूँ नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है और इस वक्त लंदन में मुकीम हैं। आज उन्होंने लंदन में एक इंटरव्यू देते हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बात की है कि इंतखाबात से मुताल्लिक फुल कोर्ट जो है वो बनाने पर सब स्टेक होल्डर, सब पार्टियां मुत्तफिक हैं। तो उनकी समझ से बालातर है कि वो क्यों फुल कोर्ट बनाने से जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो इनकार कर रहे हैं। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने एक बात की कि बेंच जब कबूल ही नहीं है तो फिर उसका फ़ैसला किस तरह कबूल किया जाएगा। आप खुद वो एक सवाल कर रहे हैं, मतलब अदलिया से भी और तमाम स्टेक होल्डर से भी। और इसके अलावा उन्होंने एक बात की कि कौम पर मनमाने फ़ैसले ठोंसना जो है वो गलत है। मैं गलत फ़ैसले और इस तरह के गलत फ़ैसलों से $500 तक हो जाएगा, फिर कौम का क्या हाल होगा। ये कुछ खदशात थे जो आज नवाज़ शरीफ साहब ने किए हैं और बड़ी ही काफ़ी अरसे की चुप जो है वो उन्होंने तोड़ दी है। और उसके बाद नवाज़ शरीफ ने साकिब निसार की ऑडियो लीक्स के हवाले से भी बात की, जिस पर उन्होंने कहा कि जब वो चीफ जस्टिस थे उस वक्त उनकी एक ऑडियो लीक हुई थी जिस पर उन्होंने ये बात की थी कि मरीम नवाज़ को और नवाज़ शरीफ को सज़ा दिलवानी है, हर सूरत दिलवानी है और इमरान खान को लाना है। तो इस पर उन्होंने मुख्तलिफ इदारों से या फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अदलिया से कहा कि क्या इस बात पर सो मोटो नोटिस नहीं होना चाहिए, आप क्या समझते हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि गैर कानूनी और गैर आइनी तरीके से 2017 के अंदर जो मुझे निकाला गया उसकी क्या तहकीकात नहीं होनी चाहिए। क्या साकिब निसार जो है कौम को उनके सामने नहीं लाना चाहिए कि क्या उन्होंने जो किया था वो दुरुस्त था या गलत था या दुरुस्त था। ये सब बातें आज नवाज़ शरीफ ने बड़े ही आज जारहाना मूड के अंदर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने अपने जो फॉलोअर्स हैं उनको एक वाज़े पैगाम दिया। और इसके अलावा उनका पैगाम कहाँ कहाँ तक जा रहा है और किस किस को उन्होंने माइंड में रख कर ये बातें की हैं, इसका नाज़रीन आप ख़ुद सोच सकते हैं इनके बयानात से। अच्छा, इसके अलावा नवाज़ शरीफ का ये भी कहना था कि जस्टिस सदीकी ने जो बातें की थी, क्या चीफ जस्टिस साहब उस पर सो मोटो नोटिस नहीं होना चाहिए। और इसके अलावा एक सवाल किया उन्होंने कि क्या जनरल बाजवा की बातों पर भी आप कोई तहकीकात नहीं करवाना चाहते। क्या सारे फैसले इमरान खान की मर्ज़ी के मुताबिक हैं। आवाम से ये घिनौना मजाक किया जा रहा है और इस खेल तमाशे को बंद किया जाए। और फुल कोर्ट बेंच के बनाने के हवाले से कहा कि तमाम स्टेक होल्डर्स पार्टियां इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इस के इल्तवा के केस के हवाले से, जो इलेक्शन के इल्तवा के केस के हवाले से फुल कोर्ट बेंच ही तश्कील दिया जाए, इसके अलावा कोई भी काबिल कबूल फैसला नहीं होगा। नाज़रीन, बहुत ख़तरनाक सिचुएशन है। चूँकि PMLN काफ़ी मतलब फेमस भी है अवाम में और इसके अलावा उनके फॉलोअर्स भी काफ़ी तादाद में हैं मौजूद। और इसके अलावा भी बहुत सारी बातें हैं जो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। अच्छा नाज़रीन, इसमें आज की जो सेकंड पेशरफ्त है उसमें इलेक्शन इल्तवा केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फुल बेंच बनाने की जो इस्तदा थी वो मुस्तरद कर दिया है। तमाम फरीकों की जो इस्तदा थी फुल बेंच की वो मुस्तरद कर दी है। इसके अलावा उन्होंने आज जो एक और बयान दिया जिसने भौचाल डाल रखी है इस वक्त, उन्होंने एक सर्कुलर के ज़रिए जस्टिस काजी ईसा फाइज का वो 3 रुकनी बेंच पर मुश्तमिल जो फ़ैसला था जिसमें उन्होंने सो मोटो नोटिस के हवाले से चीफ जस्टिस के इख्तियारात के ऊपर बात की थी, उसको उन्होंने फिल फॉर सर्कुलर के ज़रिए काबिल कबूल करार नहीं दिया कि वो किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन, आज की जो लेटेस्ट अपडेट थी पंजाब और KP के इलेक्शन इल्तवा के ख़िलाफ़ जो केस की समाअत थी उसमें बेंच तो टूट गया। और इसके अलावा आज एक और बात हुई कि कल जस्टिस अमीनुद्दीन ने बेंच से माजरत कर ली थी समाअत सुनने से, और चूँकि उन्होंने कहा था कि जस्टिस काजी ईसा फाइज का जो बयान है उसके बाद फैसला जो है उसके बाद मैं इस केस की समाअत से माजरत करता हूँ। मैं उसमें आपको इस सो मोटो नोटिस का जो इलेक्शन इल्तवा का केस है मैं इसमें शामिल नहीं होना चाहता। और आज उसके बाद जो चीफ जस्टिस थे उन्होंने 4 रुकनी बेंच जो ऑलरेडी सुन रहा था उसी पर ही मुश्तमिल, हम सोचा तो यही जा रहा था कि जजेस की तादाद बढ़ाई भी जा सकती है, लेकिन मुशावरात के बाद ये फैसला किया गया था कि 4 रुकनी
ججز پر مشتمل ہی اس کیس کی سماعت کو آگے چلایا جائے گا۔ لیکن آج صبح عدالت میں آتے ہی نیا موڑ تب آیا جب جسٹس مندو خیل بھی اس کیس سے الگ ہو گئے اور بڑے ہی سیریس قسم کے ایلیگیشنز اور خدشات کا اظہار جسٹس جمال مندو خیل کی جانب سے کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدالتی حکم نامہ تیار کرتے وقت نہ مجھ سے مشورہ کیا بلکہ مجھے مشورے کرنے کے قابل ہی نہیں سمجھا گیا، اور خود اب وہ اسی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ وہ اس بینچ میں مس فٹ ہیں، اس لیے انہوں نے معذرت کر لی ہے اس کیس کی مزید سماعت کے حوالے سے کہ وہ اس بینچ کا حصہ نہیں رہیں گے۔ یہ ناظرین بہت ہی کرٹیکل سچویشن کریٹ ہو گئی ہے پاکستان میں۔ سیاسی پارٹیوں کے مابین تو یہ تنازع اور یہ باتیں کس سے چلتے رہتے تھے، لیکن اب یہ کہانی نکل کر عدلیہ تک آ گئی ہے، عدلیہ میں بھی اس طرح کی باتیں شروع ہو گئی ہیں۔ یہ تو ناظرین آگے وقت بتائے گا کہ یہ معاملہ مزید کس خطرناک حد تک جاتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آج ناظرین لیٹسٹ ایک اور اپڈیٹ بھی ہے۔ عمران خان کی چودھری پرویز الہی سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں عمران خان کا کہنا تھا کہ فل کورٹ بن بھی جائے تو ان کو کسی بھی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہ بات بھی انہوں نے کی کہ 1997 کی طرح نون لیگ چیف جسٹس کو پھر دھمکا رہی ہے اور عدلیہ پر حملے کی دھمکی دے رہی ہے۔ عوام قانون کی یہ بات ناظرین زیر غور ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام قانون کی حکمرانی کے لیے سڑکوں پر آنے کے لیے تیار رہیں، مینس کہ انہوں نے پھر ایک تھریٹ کال دے دی ہے۔ پہلے ہی ناظرین حالات ہمارے معیشت کے حالات یا فردر جو بھی حالات ہیں وہ کس نہج پر پہنچے ہوئے ہیں۔ عوام کے پاس روٹی کھانے کے لیے نہیں ہے، مہنگائی کی حد ہو چکی ہے، رمضان شریف چل رہا ہے۔ اس صورتحال میں عمران خان کو تھوڑا صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے اپنے فالوورز کو اس بات پر راضی کیا ہے، بلکہ ایک حکم دیا ہے کہ آپ ایسی صورتحال کے پیش نظر اپنے آپ کو مکمل طور پر تیار رکھیں کہ کسی بھی وقت میری طرف سے سڑکوں پر آنے کی کال دی جا سکتی ہے، اور آپ فوراً سڑکوں پر نکل آئیے گا۔ اچھا ناظرین، اس کے علاوہ عمران خان جبکہ پرویز الہی نے الزام لگایا نون لیگ پر کہ عدلیہ کو نون لیگ تقسیم کرنے کی پالیسی پر گامزد ہے۔ یہ ان کی ایک سوچ ہے جو آج کی ملاقات میں عمران خان کے ساتھ جو ہوئی ہے اس پہ پرویز الہی نے اپنے خدشات کا جو اظہار کیا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ آج جو ایک پریس کانفرنس کہہ لیں، اس کو ایک سٹیٹمنٹ کہہ لیں، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی طرف سے، بہت ایگریسو آدمی ہیں، خطرناک کھلاڑی ہیں، فرنٹ فٹ پہ کھیلتے ہیں، پی ایم ایل این کے بہت خطرناک کھلاڑی ہیں، فرنٹ فٹ پہ کھیلتے ہیں۔ آج ان کی طرف سے سپریم کورٹ کا جو انہوں نے جو بات کیا، انہوں نے کہا سپریم کورٹ کا جو 3 رکنی بینچ وہ فیصلہ نافذ کروانے کی کوشش کر رہا ہے جو ہوا ہی نہیں ہے۔ کا مطلب ہے جو فیصلہ ہوا ہی نہیں ہے وہ فیصلہ نافذ کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ درخواست جو 4-3 سے خارج ہو گئی تھی 3 ججوں نے، اچھا وہ درخواست جو 4-3 سے خارج ہو گئی تھی تو اس کو کس طریقے سے نافذ کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے ایک بڑی ہی ایک خطرناک قسم کی بات کی ہے کہ وہ بیان جو جسٹس مندو خیل نے اپنے تفصیلی نوٹ میں لکھا تھا اسی کو انہوں نے ریپیٹ کیا ہے۔ تو ناظرین، اس کے بعد انہوں نے ایک بات کی کہ 3 ججوں نے پنجاب اسمبلی میں 3 ججوں نے کچھ ارکان کے ووٹ نہ گننے کا فیصلہ کیا، اسے آئین کو ری رائٹ کرنے کے مترادف قرار دیا گیا تھا۔ یہ بات بھی انہوں نے ایک یاد دہانی کے لیے کچھ لوگوں تک ایک میسج کنوے کیا ہے کہ وہ وقت بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اچھا، پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ پی ٹی آئی بات کرنے کے ان سے ایک کوشچن ہوا کہ کیا اگر عمران خان اس بات پر راضی ہو جائیں بیٹھنے کے لیے تو کیا آپ اس بات پر پی ایم ایل این راضی ہے اس بات پر؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی بات کرنے کے لیے پہلے تو بالکل تیار ہی نہیں ہے، اور اگر عمران خان ہمارے ساتھ بیٹھنے پر راضی ہو بھی جائیں گے تو پھر بھی کسی بات پر وہ متفق ہوں گے ہی نہیں۔ مطلب انہوں نے مائنڈ ان کا سیٹ بتایا عمران خان کا کہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے ہی ایسا کہ پہلے تو وہ بیٹھیں گے نہیں، اور اگر بیٹھنے پر راضی ہو بھی جائیں پاکستان کی خاطر بھی، لیکن وہ کسی بات پر متفق نہیں ہوں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ چیف جسٹس سے انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس کے انتہائی قابل احترام ہیں، لیکن انہیں اگر جسٹس قاضی عیسیٰ فائز کا فیصلہ ایک سرکولر کے ذریعے ختم کروا دیا اور ان کو وہ قابل قبول نہیں ہے تو پھر یہ ایک نیا بحران کھڑا ہونے جا رہا ہے۔ سیاست میں تو تھا ہی تھا، اب یہ بحران عدلیہ تک بھی پہنچ گیا ہے، اور یہ نیا بحران اس حد تک بڑھ جائے گا کہ پھر جو آپ کا فیصلہ ہوگا وہ بھی
قابل قبول نہیں ہوگا۔ مینز کے دبے لفظوں میں رانا ثناء اللہ نے یہ بات جو ہے وہ کر دی ہے کہ اگر آپ کو جسٹس قاضی عیسیٰ فائز جو کہ جسٹس ہے سپریم کورٹ کے، وہ بھی قابل احترام ہے ہم سب کے لیے، اگر ان کا فیصلہ آپ کے لیے قابل قبول نہیں ہے اور ایک سرکولر کے ذریعے ان کے فیصلے کو ختم کر دیا گیا ہے، تو پھر تمام سٹیک ہولڈرز اور پارٹیز کو آپ کا فیصلہ بھی قابل قبول نہیں ہوگا۔ ناظرین، یہ آج کی جو صورتحال تھی اور نواز شریف کی جو انٹری تھی، اور اس کے علاوہ کچھ جو باتیں تھیں وہ جو میں نے اپڈیٹس تھیں اپنے ویورز تک شیئر کر دی ہیں۔ اگلی اپڈیٹس کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں، تاکہ تمام میری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن جلد سے جلد آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں۔ کاشف خان، اللہ حافظ۔